حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا. انتہائی توجہ دے نال کلام. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا. کدھر جاؤں گا آپ نے گھر نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر شعر شاعر نے لکھا کہ عادتیں لات سہارا ہے میری بخشش کا. نعت پڑھتے ہوئے میں پل سے گزر جاؤں گا. نعت پڑھتے ہوئے میں پل سے گزر جاؤں گا. نعت پڑھتے ہوئے میں پل سے گزر جاؤں گا. آپ نے گھر نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا. اور عابد بھائی اگے ذکر کرتے پے سن حضرت امام حسین آپ دی بارگاہ دے وچ حاضری لوا رہے سن. اور اے شعر میں عابد بھائی دی نظر کر رہی ہاں انتہائی خوبصورت شعر. شاعر نے لکھیا کہ میری ہر آس کی ڈوری در پنجتر سے جڑی. میری ہر آس کی ڈوری در پنجتر لحد میں میں اتر جاؤں گا. بے پتر ہو کہ لحد میں میں اتر جاؤں گا.
شیر اس کا رہے ہیں بڑے خوبصورت شیر توجہ ہے شیر سماعت کرو شاعر نے لکھا کہ اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے اپنے قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا اپنے قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا اپنے قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے اپنے قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا اپنے قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا اپنے قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا عابد بھائی مکتا انتہائی خوبصورت اس سے بڑھ کر نہیں اعزاز کوئی اور ضیاء اس سے بڑھ کر نہیں اعزاز کوئی اور ضیاء لوگ تیرا ہی کہیں گے میں جدھر جاؤں گا لوگ تیرا ہی کہیں گے میں جدھر جاؤں گا اپنے گھر کا سب سبحان اللہ بھائی اپنی مرضی نہ کہہ دو سبحان اللہ اللہ پاک نے ہاتھوں سلامت رکھے ذرا ہاتھوں بلند کر کے آخو سبحان اللہ ماشاء اللہ میں ایک پنجابی کلام پیش کر رہا چند شعر نہیں چند شعر اس تو بعد میں میاں صاحب دے کلام دے چند اشعار پیش کر کے میری حاضری مکمل انتہائی خوبصورت کلام ہاں ہاں